अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ वासिफ़ अली और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, आज से पहले मैंने हज़रत लाल शहबाज कलंदर पर एक वीडियो बनाई है जो एक शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री थी आप रहमतुल्लाह अलैह के बारे में। उस पर मुझे बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला, जिसकी वजह से मैंने ये सोचा कि मैं आपके लिए एक तफसीली वीडियो बनाऊं जिससे आप और नज़दीकी से हज़रत लाल शहबाज कलंदर की ज़िंदगी को जान सकें। तो मैं आपके लिए आज वीडियो लाया हूं। नाज़रीन कराम, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मेरी ऐसी न्यू आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके, ताकि आप मेरी वीडियोस से फ़ायदा उठा सकें। तो चलिए इस वीडियो को भी स्टार्ट करते हैं। सातवीं सदी हिजरी की एक दोपहर ढल रही थी कि दरवेशों का एक काफ़िला मुख्तलिफ इलाकों में से नेकी की दावत देता हुआ बाबुल इस्लाम सिंध के एक इलाके में पहुंचा। इन दिनों बाबुल इस्लाम सिंध बुराइयों और बदकारियों की अमाजगाह था। हर तरफ गुनाहों का दौर था। इस इलाके में ख़ास तौर पर कुफ्र व शिर्क और फहाशी और बदकारी आम थी। बाज़ इलाके तो ऐसे थे कि जहां मुसलमानों की तादाद आटे में नमक के बराबर थी। दीनी मामलात ना होने के बाइस लोग ज़िंदगी के हर शोबे में बेराहदारी और माशरती बुराइयों का शिकार थे। लोगों के इखलाकी हालात अबतर थी। इस वजह से जगह जगह बुराई के अड्डे कायम थे। दरवेशों का ये काफ़िला एक ऐसे महल्ले में ठहरा जहां हर तरफ चहल पहल थी। शाम ढलते ही चिराग रोशन होने लगे। शाम ने रात का लिबादा ओढ़ लिया तो गाने बजने लगे। औरतें सरेआम गुनाह की दावत देने लगी। उबाश नौजवान गुनाहों के भंवर की तरफ खींचे चले जा रहे थे। याद इलाही में मसरूफ़ ये दरवेश लोग ये सब देखकर बहुत ही परेशान होने लगे और अपने अमीर काफ़िले से जाकर ये अर्ज़ किया कि ए हजूर, यहाँ पर हमारा क़याम करना शायद मुमकिन नहीं। ये बहुत ही बुरी जगह है, लिहाजा हम किसी और जगह पर जाकर अपना क़याम करते हैं। अमीर काफ़िले ने बताया कि हम यहाँ अपनी मर्ज़ी से नहीं आए, बल्कि हमें किसी ने भेजा है। अमीर काफ़िले ने सिर्फ इतनी सी बात करनी ही थी कि दरवेश सब मुतमईन होकर वापस अपने अपने काम में मसरूफ़ हो गए। यूं तू करके रात गुजरी तो जब सुबह हुई तो गुनाहों का बाजार सर्द पड़ चुका था। जब अगली रात हुई तो दरवेश ये देखकर बहुत हैरान और परेशान हो गए कि उस बाजार में कल जैसी रौनक आज नहीं थी। दूसरी तरफ बुराई के अड्डों पर भी औस पड़ चुकी थी। जो भी आता मोहल्ले में दाखिल होते ही उल्टे पांव वापस चला जाता था। अब तो ये मामूल ही बन गया। बाजार की सारी रौनकें ख़त्म होना शुरू हो गई। एक दिन सारी औरतें इकट्ठी हुई और इन दरवेशों के पास आई और कहा कि जिस दिन से ये दरवेश लोग हमारे बाजार में आए हैं, हमारा तो काम ही ठप हो गया है। इन्हें यहाँ से निकालो, नहीं तो हम तो भूखे ही मर जाएंगे। चुनाचा वो इन दरवेशों के पास आए और कहा, बाबा आप सूफ़ी लोग हैं, यहाँ आपका क्या काम? ये गुनाहों की जगह है, यहाँ से चले जाएं, आपकी वजह से हमारा काम बंद हो रहा है। दरवेशों के अमीर काफ़िले ने फरमाया, हम यहाँ जाने के लिए नहीं आए, अब तो हमारा मिज़ार भी यहीं बनेगा। अलबत्ता अगर तुम्हें कोई मसला है तो तुम यहाँ से चली जाओ। अमीर काफ़िले का जवाब सुनकर इन्हें परेशानी लाहक हो गई। चुनाचा बड़े बड़े ज़मींदार भी इन गुनाहों में शरीक थे, लिहाजा इन्होंने राजे को शिकायत दी। राजा ने अपने सिपाहियों से कहा कि दरवेश से कहो यहाँ से चले जाएं, वरना इन्हें ज़बरदस्ती निकाल दिया जाएगा। राजे का हुक्म पाते ही सिपाही दरवेश के काफ़िले के तरफ रवाना हुए। अभी करीब भी ना पहुँचे थे कि अचानक इनके पांव
زمین نے پکڑ لیے۔ سپاہیوں نے قدم اٹھانے کے لیے بہت کوشش کی مگر بے سود انہوں نے واپس پلٹنے کی کوشش کی تو زمین نے پاؤں چھوڑ دیے۔ سپاہی گھبرا کر واپس لوٹ گئے۔ دو عورتیں حیرت میں ڈوبی یہ منظر دیکھ رہی تھیں۔ ان کے دل کی دنیا زیر و زبر ہو گئی اور وہ دلی طور پر اس بزرگ رحمت اللہ علیہ کے متقید ہو چکی تھی۔ بے ساختہ اس بزرگ رحمت اللہ علیہ جو کہ اس قافلے کے امیر بھی تھے ان کے قدموں میں آ کر تائب ہو گئی اور دائرہ اسلام میں داخل ہو گئی۔ مرد بھی ان بزرگ رحمت اللہ علیہ کے دست حق پر پرست پتائب ہو کر دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے۔ ناظرین کرام، کیا آپ جانتے ہیں کہ وہ بزرگ کون تھے؟ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ وہ بزرگ کوئی اور نہیں بلکہ باب الاسلام سندھ کی پہچان حضرت لال شہباز قلندر، سید عثمان مروندی کاظمی حنفی قادری رحمت اللہ علیہ تھے اور باقی دوسرے درویش آپ رحمت اللہ علیہ کے مرید اور خادم تھے۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے 7 شریف میں آ کر کفر و شرک کی غاٹ ٹوپ اندھیروں میں بھٹکنے والوں کو اسلام کی پاکیزہ اصولوں سے روشناس کرایا۔ اس ظلمت کدے میں اسلام کی شمع روشن کی۔ آپ رحمت اللہ علیہ کی آمد سے باب الاسلام سندھ میں اسلام کی روشنی پھیلتی چلی گئی۔ لوگ آپ رحمت اللہ علیہ کی پرتاثیر دعوت پر جوک در جوک اسلام میں داخل ہونے لگے اور اللہ عز و جل کی احکامات اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی میٹھی میٹھی سنتوں کی روشنی میں زندگی بسر کرنے لگے۔ حضرت سیدنا شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ سعادت کرام کے مذہبی گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں۔ آپ رحمت اللہ علیہ کی ولادت باسعادت 1143 عیسوی میں آذربائیجان کے ایک قصبے مروند میں ہوئی۔ چونکہ آپ مروند میں پیدا ہوئے تھے تو اس مناسبت سے آپ کو مروندی بھی کہا جاتا ہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ کا نام محمد عثمان ہے جبکہ آپ کا مشہور زمانہ لقب لال شہباز ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس قدر حسن و جمال عطا فرمایا تھا کہ آپ رحمت اللہ علیہ کے پشانی کے نور کے سامنے چاندنی بھی مات تھی۔ حضرت علامہ مولانا میر سید غلام علی آزاد بلگریمی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، آپ رحمت اللہ علیہ کا سلسلہ نسب 13 واسطوں سے حضرت سیدنا جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ تک پہنچتا ہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ کے والد گرامی حضرت مولانا سید کبیر الدین رحمت اللہ علیہ اپنے وقت کے مشہور عالم دین اور اللہ عز و جل کے ولی تھے۔ اپنا زیادہ تر وقت عبادت الہی میں صرف کیا کرتے تھے، صوفیانہ طبیعت کے مالک تھے۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے اپنے سراپا کو سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سانچے میں ڈھال کر زیت زندگی کو شریعت کے عین مطابق گزارا۔ چونکہ سید زادے تھے اس لیے لوگ بے پناہ عزت و احترام کرتے تھے۔ بعض سیرت نگاروں نے آپ رحمت اللہ علیہ کے والد گرامی کا نام حضرت مولانا سید ابراہیم کبیر الدین بھی نقل کیا ہے۔ والد ماجد حضرت مولانا سید کبیر الدین رحمت اللہ علیہ جب اپنے جد امجد سید الشہداء حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے مزار اقدس پر حاضر ہوئے اور سلام عرض کیا تو امام عالی مقام رضی اللہ تعالی عنہ کے طرف سے سلام کا جواب عنایت ہوا، اور کرم بالائے کرم یہ کہ آپ رحمت اللہ علیہ کی آنکھوں سے زری دے ہٹے اور آپ نے شہدائے کربلا رضی اللہ تعالی عنہ کے وہ مدفن بھی دیکھے عام لوگوں کو معلوم نہیں۔ آپ رحمت اللہ علیہ کے والد ماجد حضرت سیدنا کبیر الدین رحمت اللہ علیہ نے اپنے خواب میں مولا کائنات علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ کی اپنے خواب میں زیارت نصیب فرمائی اور عرض کیا کہ اے امیر المومنین، اللہ عز و جل کی بارگاہ میں دعا کیجئے کہ مجھے نیک اور صالح فرزند عطا فرمائے۔
حضرت سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیتے ہوئے فرمایا کہ اللہ عز و جل تمہیں ایک صالح فرزند عطا فرمائے گا اور اس کا نام تو محمد عثمان رکھنا، اور جب اس کی عمر 384 دن ہو جائے تو اسے سرکار دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں لے کر آنا۔ بعد حضرت سیدنا امیر المومنین عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار پر بھی سلام پیش کرنا۔ چنانچہ جب حضرت لال شہباز قلندر اپنی اس عمر میں پہنچے تو ان کے والد گرامی نے یوں ہی کیا جیسے انہیں خواب میں امیر المومنین علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا۔ ناظرین کرام، آج کے لیے صرف اتنا ہی، ملتے ہیں آپ کو نیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ میری نیو ویڈیو آپ تک آ سکے۔ اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔